رمضان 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 يا حبيب. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المسلومين. الحمد لله الذي جعل من تلك السبل شهرا، شهر رمضان، شهر الصيام، وشهر الإسلام، وشهر الطهور. اور ساری حمد اور تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جس نے اپنے نیکی اور احسان کے راستوں میں سے ایک راستہ اپنے مہینے کو قرار دیا. شہر رمضان، وہ مہینہ کون سا ہے جو اللہ کا مہینہ ہے؟ وہ ماہ رمضان المبارک ہے. اس ماہ رمضان میں کیا کرنا ہے اور یہ ماہ رمضان کس لیے ہے؟ شہر الصیام، یہ روزے کا مہینہ ہے. وشہر الاسلام، اور یہ اسلام کا مہینہ ہے. یعنی گویا امام اس مہینے کے نام ہمیں بتا رہے ہیں کہ پہلے شہر اللہ، اللہ کا مہینہ، دوسرے روزے کا مہینہ جس کے بارے میں ہماری گفتگو ہو چکی، وشہر الاسلام، تیسرے یہ کہ یہ مہینہ اسلام کا مہینہ ہے. ہماری بات یہاں تک پہنچی تھی کہ دنیا میں ہر ملک، ہر علاقے کے لوگوں کے کچھ خاص مخصوص دن ہوتے ہیں جن دنوں میں صرف انہی سے متعلق باتیں کی جاتی ہیں. کسی کے یہاں ایک دن، کسی کے یہاں تین دن، کہیں ہفتہ، اور زیادہ سے زیادہ 10 دن تک کوئی پروگرام چلتا ہے. مگر اللہ نے اسلام کے لیے ایک دو دن نہیں بلکہ پورے ایک مہینے تک اس مہینے کو اسلام کا مہینہ قرار دیا ہے. تو یہ مہینہ دوسرے مہینوں کی طرح نہیں ہے بلکہ اللہ نے پورا مہینہ اسلام کے لیے رکھا ہے اور اسلام کے لیے یہ مہینہ قرار دیا ہے. تو ہماری بات اور گفتگو یہاں تک پہنچی تھی کہ ہم اس مہینے میں اسلام کے لیے کیا کرتے ہیں، اور حقیقت یہ ہے، واقعاً سوچئے جو بھی میرے ناظرین ہیں، جہاں جہاں تک یہ بات پہنچے کہ ماہ رمضان میں مسلمان اسلام کے لیے کیا کرتا ہے، اللہ کے لیے کیا کرتا ہے، کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ اسلام کا مہینہ نہیں بلکہ مسلمانوں کا مہینہ ہے. دنیا والے سمجھتے ہیں کہ چلو مسلمانوں کا مہینہ آ گیا. ان دونوں میں فرق کیا ہے کہ مسلمانوں کا مہینہ ہو یا اسلام کا مہینہ ہو؟ ان دونوں میں بڑا واضح فرق ہے. میں نے عرض کیا تھا کہ جیسے کوئی ملک ہوتا ہے، ایک حکومت ہوتی ہے، گورنمنٹ، اس کا اپنا خزانہ ہوتا ہے اور ایک پبلک کا خزانہ اور مال ہوتا ہے. کہیں کے اوپر گورنمنٹ مضبوط ہوتی ہے، اس کا خزانہ اس کے پاس زیادہ ہوتا ہے، پبلک کمزور ہوتی ہے، پبلک کا ہاتھ خالی ہوتا ہے. کہیں کے پاس عوام کے پاس پیسہ زیادہ ہوتا ہے لیکن گورنمنٹ کا خزانہ خالی ہوتا ہے اور اس کے کام ایسے ہی بیکار پڑے رہتے ہیں. کچھ ملک ایسے ہیں مثلا جہاں دونوں برابر ہیں اور دونوں کا حساب ایک جیسا چل رہا ہے. تو اگر کسی ملک میں پبلک کے پاس پیسہ زیادہ ہو گیا تو اس سے گورنمنٹ مضبوط نہیں ہوگی. جب گورنمنٹ مضبوط نہیں ہوگی، حکومت مضبوط نہیں ہوگی، تو حکومت کے کام بھی نہیں ہوں گے. وہ اپنا دفاع نہیں کر سکتی ہے، وہ پبلک کو راحت نہیں پہنچا سکتی ہے، ان کے لیے سڑک، پانی، بجلی، جو ضروریات زندگی، اسپتال، یہ تمام چیزیں فراہم نہیں کر سکتی ہے کیونکہ حکومت کے پاس پیسہ نہیں ہے. جن لوگوں کے پاس پبلک میں پیسہ ہے وہ خوشحال ہیں، اور جو غریب ہیں وہ بیچارے پریشان ہیں، اور حکومت چاہتے ہوئے بھی ان کے لیے کچھ نہیں کر سکتی. تو جس طریقے سے کہیں حکومت مضبوط ہوتی ہے پبلک کمزور ہوتی ہے، کہیں پبلک مضبوط ہوتی ہے مالی اعتبار سے حکومت کمزور ہوتی ہے، اسی طریقے سے ماہ رمضان المبارک میں ہم نے اچھے کپڑے سلوا لیے. یہ بتائیے اس سے اسلام کو کیا ملے گا؟ ہم نے افطاری کے لیے زیادہ سے زیادہ افطاری کا انتظام کر لیا، اس سے اسلام کو کیا طاقت ملے گی؟ اسلام کا کیا فائدہ ہوگا؟ یا اسی طریقے سے اور بہت فیشن چل گیا ہے ہر جگہ کہ بڑے بڑے سائن بورڈ لگا دیے گئے، ہر آدمی نے اپنے اپنے فوٹو لگا دیے، کیا ہے کہ ہم ماہ رمضان المبارک کی مبارکباد پیش کرتے ہیں. یہ آدمی
اسلام کی پبلسٹی کر رہا ہے یا اپنی پبلسٹی کر رہا ہے؟ ہم اپنے کو اونچا کر رہے ہیں، اپنے کو دکھا رہے ہیں، یا اسلام کو لوگوں کے سامنے پیش کر رہے ہیں؟ امام سجاد نے بتایا کہ شہر اللہ، یہ اللہ کا مہینہ ہے، ہمارا آپ کا مہینہ نہیں ہے، ایک بات، شہر الصیام یہ روزے کا مہینہ ہے، اور دوسرے یہ شہر الاسلام یہ اسلام کا مہینہ ہے، یعنی اس مہینے میں جو کچھ بھی کرنا ہے وہ کام کیجئے جس سے ہمیں اور آپ کو فائدہ ہو یا نہ ہو، اسلام کو فائدہ ہو، اور یہ بڑی اہم بات ہے اور بڑی سخت منزل ہے۔ اسلام ہو التسلیم، اسلام کسے کہا جاتا ہے؟ اسلام کا مطلب ہے اپنے کو سرنڈر کر لینا، اپنا سر خدا کی بارگاہ میں جھکا دینا، مالک کے احکام کے سامنے جو کچھ بھی وہ کہہ رہا ہے ہمیں اپنے کو تسلیم کرنا ہے، گردن اٹھانے کا موقع نہیں ہے، یہ کیوں، کیسا، کس لیے، کیا، کب، کس واسطے، اس کی گنجائش نہیں ہے، وہ مالک ہے، وہ رب ہے، وہ رب العالمین ہے، جو اس نے کہہ دیا وہ ہمیں کرنا ہے۔ تو یہ مہینہ ماہ تسلیم ہے، اپنے کو خدا کی بارگاہ میں جھکا دینے کا مہینہ ہے۔ آپ دیکھیں کیا واقعاً مسلمان اس مہینے میں اللہ کے لیے جھکا ہوا ہے؟ آپ کہیں گے کہ نہیں، روزہ تو رکھ رہے ہیں، نمازیں تو پڑھی جا رہی ہیں، قرآن مجید کی تلاوت تو ہو رہی، تو روزہ رکھ رہے ہیں، یہ ہم اپنے لیے رکھ رہے ہیں، اس سے اسلام کو کیا ملا؟ نمازیں پڑھ رہے ہیں تو ہم اپنے لیے پڑھ رہے ہیں، اور بھی جو کام تلاوت قرآن ہو رہی ہے یہ بھی ہم اپنے لیے کر رہے ہیں، تھوڑی بہت بخشش جو ہو جائے، یہ ثواب مل جائے، وہ ثواب مل جائے، اس سے آپ سوچئے کہ اسلام کو کیا مل رہا ہے؟ کاش دنیا کا مسلمان، آج کا مسلمان، ہم مسلمان اپنے کو کہتے ہیں یہ سمجھ لیں اور یہ سوچ لیں، ہمیں یہ احساس پیدا ہو جائے کہ ماہ رمضان میں ہمیں جو کچھ کرنا ہے وہ اپنے لیے نہیں کرنا ہے، وہ اللہ کے لیے کرنا ہے، اور وہ اسلام کی سربلندی کے لیے کرنا ہے۔ تو جب اسلام کی سربلندی کے لیے کرنا ہے تو ہو سکتا ہے میرا نقصان ہو رہا ہو، کہیں مجھے پریشانی اٹھانی پڑ رہی ہو، کہیں ہو سکتا ہے کسی کے سامنے جھکنا پڑ رہا ہو، کہیں بلا وجہ اپنے جو حق ہے اس حق کو چھوڑنا پڑ رہا ہو، کوئی بات نہیں، اگر ہمارا جاتا ہے تو جائے، جانے دیجئے، لیکن اسلام کو کچھ نہ کچھ ملنا چاہیے، اللہ کے دین کا نام بلند ہونا چاہیے، خدا کے دین مضبوط ہونا چاہیے، کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم سب کچھ اپنے لیے کریں اور دین خدا اس کی کوئی حیثیت اور اس کی کوئی عظمت نہ ہو، اس کا نام اس مہینے میں بلند نہ ہو۔ آج آپ دیکھ لیجئے پوری دنیا میں جو صورتحال ہے، ایک مسلمان کو مسلمان سے ٹکرایا جا رہا ہے، ایک مسلم ملک دوسرے ملک کے اوپر حملہ آور ہو رہا ہے، بمباریاں کی جا رہی ہیں، ایک دوسرے کے خون سے ہولی کھیلی جا رہی ہے، ماہ رمضان المبارک ہے مگر اس میں بم دھماکے کیے جا رہے ہیں، نمازیوں کو بم سے اڑایا جا رہا ہے، یہ آپ دیکھتے رہتے ہیں، سنتے رہتے ہیں، اس سے پہلے بھی اور اب بھی حالات جو کہ تو ہیں۔ تو جو مسلمان روزہ رکھ رہا ہے تو کیا اس روزے سے، جو روزہ رکھ کر مسلمانوں کے اوپر بمباری کر رہا ہے، یہ حتیٰ کہ کسی غیر مسلم کو ناحق مار رہا ہے، کسی کا حق چھین رہا ہے، کسی کے اوپر ستم کر رہا ہے، کوئی بھی مسلمان ہو، کسی بھی ملک کا ہو، تو دوسروں کے ساتھ اگر یہ سلوک کر رہا ہے تو کیا اس سے اسلام کو عزت مل رہی ہے؟ کیا اللہ کا مہینہ اسی لیے آیا ہے؟ نہیں عزیزان گرامی، آپ اگر غور سے دیکھا جائے تو در حقیقت ہم جو کچھ کر رہے ہیں وہ اپنے لیے کر رہے ہیں، اللہ کے سامنے اپنے کو تسلیم نہیں کر رہے ہیں۔ امام نے اسی کی طرف متوجہ کیا کہ ماہ رمضان شروع ہونے سے پہلے پہلے تمہیں اس بات کا خیال کرنا ہے، اس بات کی تیاری کر لینا ہے کہ اس مہینے میں ہمیں اپنے لیے کچھ نہیں کرنا ہے، جو کچھ کرنا ہے وہ اللہ کے لیے کرنا ہے، جب اللہ کے لیے کرنا ہے تو کہیں بھی کیسی بھی قربانی دینا پڑے، اللہ کے دین کا نام بلند ہونا چاہیے، اس کا نام خدا کو بلند ہونا چاہیے، چاہے ہم ڈاؤن ہو جائیں، چاہے ہمیں جھکنا پڑے۔ ایک مسلمان کو دوسرے مسلمان سے صلح و مصالحت کرانا، آپس میں گلے ملانا، چاہے اس میں ہمارا نقصان ہو، مالی نقصان ہو، کسی بھی اعتبار سے اگر ہم گھاٹے میں جا رہے ہیں، جانے دیجئے، آپ دین کے نام کو بلند کیجئے، مذہب کے نام کو بلند کیجئے، اور جب سب مسلمان مل کر مذہب کے لیے آگے بڑھیں گے تو پھر وہ مذہب اونچا ہو جائے گا، اور جب مذہب بلند ہوگا
تو خود مسلمان بھی بلند ہو جائے گا۔ ذرا دیکھیے آج کے مسلمان میں اور صدر اسلام کے مسلمان میں کیا فرق ہے۔ پیغمبر کے زمانے میں مسلمانوں کے پاس پیسہ نہیں تھا، پہننے کے لیے بدن کے اوپر کپڑے نہیں تھے، گھروں میں قالین، کارپیٹ، اے سی یہ چیزیں نہیں تھیں۔ مسجد پیغمبر آج کی مسجد نبوی اور اس زمانے کی مسجد نبوی، جہاں چھت بھی نہیں تھی، کھجور کے پتے ڈال دیے گئے تھے، لکڑی کے ستون تھے، نیچے چٹائی بھی بچھانے کے لیے نہیں تھی۔ تو آج کی مسجد نبوی کو دیکھ لیجئے اور اس زمانے کی حضور کی مسجد کو دیکھ لیجئے، آج کی مسجد الحرام کو دیکھ لیجئے اور اس زمانے کی مسجد الحرام کو دیکھ لیجئے، یہ سب کچھ نہیں تھا۔ حتیٰ کہ ایک گاؤں کی مسجد، چھوٹے چھوٹے گاؤں اور دیہاتوں کی مسجدیں، آج کے اعتبار سے جو مسجدیں ہیں جنہیں ہم معمولی سمجھتے ہیں، وہ مسجدیں بھی تعمیر کے اعتبار سے اس مسجد سے بہت بہتر ہیں اور بہت اعلیٰ کہی جائیں گی جو پیغمبر کے زمانے میں مسجد نبوی کی حالت تھی یا مسجد الحرام کی حالت تھی۔ زیادہ پرانی بات نہیں ہے، مسجد الحرام میں مثلاً پورا فرش نہیں تھا، ماربل نہیں تھا، گرینائٹ نہیں تھا، کنکریاں تھیں، پتھر تھی، اسی کے اوپر لوگ طواف کیا کرتے تھے۔ تو یعنی میں نے جیسا کہ عرض کیا کہ ایک ملک میں پبلک کمزور ہے، ملک مضبوط ہے۔ تو اگر پبلک کمزور ہو تو کوئی فرق نہیں پڑتا، اگر ملک اور حکومت مضبوط ہے تو وہ پبلک کی حفاظت کرتی ہے۔ پیغمبر کے زمانے میں مسلمانوں کے پاس کچھ نہیں تھا، مگر اسلام مضبوط تھا، اللہ کی آواز بلند تھی، جس جگہ پیغمبر بلاتے تھے، حضور سرور کائنات بلاتے تھے تو مسلمان وہاں جاتے تھے، دین مضبوط تھا، دین کی پابندی مضبوط تھی، ایک دوسرے کا خیال کرنا، نماز کی ادائیگی، روزے کی ادائیگی، خمس اور زکوٰۃ کی ادائیگی، جہاد کے لیے راہ خدا میں ڈیفنس کرنے کے لیے جانا اور نکلنا، اس میں دین کیونکہ مضبوط تھا لہٰذا مسلمان بھی ہر جگہ مضبوط تھے۔ آج کا زمانہ یہ ہے کہ مسلمان، آپ دیکھیے 50 حکومتیں وہ ہیں جو اپنے کو اسلامی ممالک کہلاتے ہیں، ان کے بادشاہ، ان کے سربراہان مملکت، وہ سب کے سب مسلمان ہیں۔ دولت کے اعتبار سے دیکھا جائے، تیل، مال، سونا، چاندی، جو کچھ بھی آپ دیکھیے، ہر طرح کی دولت مسلمانوں کے پاس ہے، مگر اسلام کمزور ہے، مسلمان طاقتور ہے، پیسے والا ہے۔ تو اور افسوس اسی بات کا ہے کہ ہر حکومت والا، ہر کنٹری والا، ہر صاحب مملکت، ہر پیسے والا جو کچھ بھی پیسہ لگاتا ہے، انویسٹ کرتا ہے، وہ اپنے لیے کرتا ہے، دین کے لیے اور خدا کے لیے نہیں کرتا۔ امام سجاد یہی بتا رہے ہیں کہ یہ ماہ رمضان آیا ہے، یہ ہمارے اور آپ کے لیے نہیں ہے، جو بھی انویسٹ کرنا ہے، جو پیسہ لگانا ہے، ایسی جگہ لگائیے جس سے دین کو فائدہ ہو۔ جیسے اول اسلام میں مسلمان نہتے ہیں، جنگ بدر کے لیے جا رہے ہیں، صرف ایک گھڑ سوار ہے، 313 لوگوں میں سے صرف ایک آدمی ہے جناب مقداد جن کے پاس سواری تھی اور کسی کے پاس سواری نہیں تھی، باقی سب نہتے تھے، کتنوں کے پاس اسلحہ نہیں تھا، مگر وہ جنگ اسلام نے، مسلمانوں نے جیت لی۔ کیوں؟ اس لیے کہ دین مضبوط تھا، اللہ کے اوپر اعتماد تھا، سب کے دل آپس میں ایک دوسرے سے ملے ہوئے تھے۔ بس یہ مبارک مہینہ آیا ہے، اللہ کی رحمتوں کے ساتھ، برکتوں کے ساتھ، مغفرتوں کے ساتھ، کاش ہم اپنے کردار اور کریکٹر کو دیکھیں اور سارے مسلمان مذہبی، مسلکی اور اس طرح کے اختلافات کو بھلا کر، ہمیں کیا ملنے والا اس سب کو بھول جائیں، ان سب کو بھول کر اسلام کو کیا ملنے والا ہے، دین کو کیا سربلندی حاصل ہونے والی ہے، اس کے اوپر توجہ کریں۔ جس دن یہ ذہن میں پیدا ہو جائے گا، اس دن پروردگار پھر سے اسلام کو تو سربلندی عطا ہی کرے گا، اس کے صدقے میں مسلمان بھی باعزت ہو جائیں گے اور پوری دنیا میں جو انہیں دہشت گرد اور نہ جانے کیا کیا کہا جا رہا ہے، اس طرح کے برے نام اور برے القاب سے محفوظ ہو جائیں گے۔ رب کریم، پروردگار، تجھے تیرے محترم مہینے کی قسم اور اس محترم مہینے کا واسطہ، ہمیں واقعاً اس مہینے میں مذہب اسلام اور اپنے دین کی خدمت کی توفیق عنایت فرما۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔